अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों। मैं थोड़ा फिरा मलिक हमीद उम्मीद करें ना कि सारे दोस्त आप ठीक हो सन। अल्लाह पाक सारा को सलामत रखे दोस्तों। जी दोस्तों, सारे बखर दे विच इस टाइम डाकू राज कायम है। कोई दिहाड़ा खता को नहीं कि जनन सारे को जुल्म बरबरीयत न थी वे। दोस्तों को पता हो सी कि अज तो 3 महीने पहले भी एक 8 नंबर चुंगी के उत्ते खाद की दुकान के उत्ते मोटरसाइकिल वाले बंदे गए हैं। उतों को लुटा आने ते उसको फैर मारने राणा इरफान को, जिंदा अज तक कोई पता को नहीं। परसों दोस्तों वाला एक बहु ही अफसोसनाक वाकया थी है छत्ती चक दे कोल। जहान खान तो उभे ते आओ ना ते अगू छत्ती चक आंदा है। छत्ती चक दे दू बच्चे हैं जवान, ये आंदे पे हैं। अगू मोटरसाइकिल वाले खड़ोते हैं असले समेत। उन्हें इशारा किया तो इन्हें मोटरसाइकिल भजाए, पिछू उन्हें फैर मारे। जिहड़े फैर मारे ने तो उन्होंने विच एक बच्चा अब्दुल गफार दा पुत्र माजिद गफार ये शुदा फौत थी गई, शहीद थी गई। एक जख्मी थी गई जिहड़ा हस्पताल दे विच दाखिल है इस टाइम। सेम दूजी दिहाड़ यानी कि कल जुमेरात वाली दिहाड़, सारे को जुमेरात वाली दिहाड़ दरिया खान मंडी होती है। सारे नाल कोटला जाम दे नाल एक इलाका है दाजल। दाजल दे बंदे हैं महार कौम नाल उन्हां दा ताल्लुक है। मंडी दे उत्ते माल वेच के ते वापस वल्ले आंदे हैं। तकरीबन 1:30 पौने 2 दा टाइम है। बंबा वाले रैंप दे कोल एक पेट्रोल पंप है, शुएब पेट्रोलियम, या को बंबा वाला पंप भी आखा वैंदा है। उत्थां जेह्ड़े ऐन तां पिछों 2 मोटरसाइकिलों ते 1 to 5 मोटरसाइकिल हैं, 4 बंदे मोटरसाइकिलों ते अगू आ गए। इन्हों को रोकने उन्हें मुँह छुपाए हैं, मोल मारे हुए हैं। उन्हें के पैसे दो। ये वो 2 भिरा हैं जेड़े माल वेच के आंदे पैन, 2 भिरा है। इन्हें के पैसे को नहीं। उन्हों को हंटर हैं, उन्हें हंटर कट के ते इन्हें दुहा बन्ना को हंटर नाल मारना शुरू कर दिता। वो 4 बंदे हैं, ये 2 बंदे हैं, सारा को हंटर हैं। बहरहाल उन्हें पैसे इन्हें को खस किया। डकैती कितनी थी है? 7 लाख रुपए थी। उन्हें गरीबों की जेड़ी जिंदगी की जमा पूंजी है वो जालमा लुट के दी है। इन्हों को लुट के ते भला निभार ते कोटला जाम वाले पास उन्हें मोटरसाइकिल बोड़े। मोबाइल इन्हों को उन्हें नहीं खसे, भला आलम भूल गए ने या निने खसे भी ट्रेस न थी वनू। जेडे ये टूरन थे जेडे 2 ये भाई हैं, इन्हें कोटला जाम वात एक संगती को फोन किया, यार भाई इवें सारे ते डकैती थी कि ये 4 बंदे 2 मोटरसाइकिल 1 to 5 मोल उन्हें मारे। इस रंग के कपड़े उन्हें निशानियां दी भाई यार कोटले चो देखो केड़े पासे मुड़द। वो बंदा अगू आए कोटला जाम ये हुसैनी मोड़ तो हुसैनी चौक तो उभे ते मुड़े दरिया खान वाले पासे। ऊँ तिन्हां को दसा भी वो दरिया खान वाले पासे मुड़ गए मोटरसाइकिल वाले। मत ये तो मंडी तो वाल हैं, इन्हों के भिरा भतरीजे बे मंडी के उत्ते हैं। उन्हें राबता किया मंडी के विच भाई इवें डाका पै गए, सारे ते सारे 7 लाख रुपया खसा गए। ते दरिया खान रोड ते 4 बंदे 2 मोटरसाइकिल मोल उन्हें मारे हैं, इस रंग के कपड़े। मेहरबानी करके इन्हों को डको। हुण इन्हों को पता को नहीं भाई इन्हों को असला है या को नहीं। उन्होंने जेहनी ताई भी इन्हों को हंटर असला तो है को ना इन्हों को।
وہ دریا خان منڈی چ موٹر سائیکل بھجائن دریا خان دے اور 3-4 کلومیٹر دوتے سپیریئر کالج اتھاں یہ رک گئے پر وہ آدھے پین انہاں ہاتھ دیتے وے رکو انہاں جڑے روکن دی کوشش کیتی ہے انہاں کو پسٹل اینڈ 3 بور انہاں دے فائر کر رہتے ہیں ایک بندہ جہاں نام نجیب اللہ ہے وہ کو اتھاں دل دے اتو گولی لگی ہے ایک وکھی دے وچ لگی ہے تے ایک بندے کو 2 گولیاں پیر دے وچ لگی ہے تے وہ فرار تھی گئے بے جڑے بندے نال ودے ہیں انہاں چاہے انہاں کو بھاویں اپنا بھاویں انہاں کو آپ کو چاہے یا 11-22 دیتے رنگ کیتا نے بہرحال انہاں زخمیاں کو وہ ہسپتال گن گن دریا خان THQ دے وچ اتھاں وقت نظر کھوابڑا والا اس کو پتہ لگے یہ بھی موقع تے پہنچ گئے انہاں آکھے یار بھائی ہسپتال آکھے بھی انہاں کو بکھر ریفر کرو 10 ایمبولینس پایا نے بکھر گھنن جڑا نجیب اللہ ہے وہ سیریس ہے دل دے تو گولی لگی ہوئی ہے انہاں آکھے بھی ایک ملتان گھن وجا ایمبولینس پایا نے جڑے لئیے دے کول ایمبولینس آئیے تا وہ نجیب اللہ اتھیں شہید تھی گیا اللہ تعالیٰ کو دم دیتا جا بیوہ عورت ہے جہاں بیٹا ہے تے ہکو ہے وید سہارا ہے بیوہ ماں دا جی پچھلے سال شادی تھی ہے بالکل نوجوان دیکھو تو یہ شہید تھی گئے بے 2 زخمی ہیں جڑے اس ٹائم بکھر ہسپتال دے وچ ایڈمٹ ہیں دستی پولیس بھی موقع تے پہنچ گئی ہے ساری انویسٹیگیشن جیڑی انہاں دی ہے طریقہ کار وہ سارا کریں دے پین جڑے یہ 2 بچے شہید تھے ایک چھتی چاکدہ تے ایک داجل والا اللہ پاک انہاں کو جنت الفردوس وچ اعلیٰ مقام عطا فرماوے تے زخمیاں کو اللہ پاک صحت کاملہ عطا فرماوے جنہاں دے گھر اجڑ گئے چند ٹکاں دی خاطر ماواں نے گوداں اجاڑ دیندے نے ظالم لوگ پتہ نہیں ساری پولیس کہ کرے دی پئی ہے تے کہ نہیں کرے دی پئی نہ تو کوئی چوری انہاں کول ریکور تھیندی پئی ہے تے نہ انہاں کول ڈاکو نہ پیندے پے روزانہ سارے کول قتل و غارت لگی کھڑی ہے ہن 2 ڈیاڑے پہلے سارے نال علاقہ کھچی کلاں جے کو اساں وڈے کھچیاں سڈیندے ہیں اتھاں ہی کھوتا کہیں دے گھاٹ پائے تو میں تھئیے وہ کھوتے سے جائے مالک ہیں انہاں کو فائر مارے نے 3 بندے وہ زخمی پائے عدم برداشت ساری تھی گئی ہے سارے جن برداشت دا مادہ ختم تھی گئی پتہ نہیں سارے ادارے کتھاں ستے پے انہیں ڈاکوؤں کو کیوں نہیں لپیں دے کیوں نہیں انہاں کو ٹریس کریں دے یہ ایک سوالیہ نشان ہے یہ روز دے اساں جڑا یہ لاشاں چوں کھڑوتے ساکو بیا کام کو نہیں یہ جیڑی ماں دا بیوہ ماں دا یہ واحد سہارا لگا گیا ہے اندے کو پوچھ کے دیکھو بھی اندے تے کہ پئی گزرتی اسی جن دی دنیا لٹ گئی ہے اندی کیشے رہ گئی پیچھا ایک جوان عورت بیوہ تھی گئی ہے یہ چھتی چاکلا جڑا ماجد فوت تھی ہے بالکل جوان اس دے ماں پیو تے کہ گزرتی پئی اسی DPO صاحب کو ساری گزارش یہ ہے کہ یہ تھوڑے واسطے ایک ٹیسٹ کیس ہے نویں آئے ہوئے تو سارے ضلع دے وچ RPO صاحب کو ساری گزارش یہ ہے IG صاحب کو ساری گزارش یہ ہے خاص طور سے مریم نواز صاحبہ کو ساری گزارش یہ ہے کہ ادا سخت ترین ایکشن کے دمن ہے کہ جڑے یہ قتل ودے کریں انہاں نے سخت ترین سزاواں ہوئیں انہاں کو سریعام لٹکایا ونجے سریعام تاں جڑا ہے کوئی سکون آسی عبرت دا نشان انہاں کو بنایا ونجے جی دوستو بات کل ملسو انشاءاللہ کہ نویں کہانی دے نال کل تک اپنے بھرا ملک حمید کو اجازت رب سونے دے حوالے اللہ حافظ